आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सलाम। देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद। हम दुआ मांगें। ऐ खुदावंद खुदा, आसमानी बादशाह, खुदा बाप कादिर मुतलक, हम तुझे मुबारक कहते हैं, हम तेरी परस्तश ताज़ीम करते हैं, हम सब तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि वो मुजस्सम होकर हमारे दरमियान रहे। ऐ खुदा बाप, तूने अपने बेटे को इसलिए भेजा कि वो बादशाहों का बादशाह और सुलह का शहज़ादा हो। बख्श दे के दुनिया की सब बादशाहतें खुदावंद यीशु मसीह बादशाह को कबूल करें और उससे सुलह की राह सीखें। सब लोगों पर अमन और सुलह की रूह नाज़िल फरमा ताकि तेरे सारे बच्चे एक ख़ानदान होकर इकट्ठे रहें। तेरे लोगों का तेरे घर में पहुंच जाना, हम्द सना करना, तेरी ताज़ीम करना, कलाम सुनना, इन सब के लिए, इनके घरानों के लिए बरकत का बाइस बने। मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत कर। क्रिसमस का आज का ये दिन तेरे लोगों के लिए अमन, सुलह और सलामती का सबब ठहरे। खुदा बाप, बेटे और उलगुस के नाम से हम खुदाम की हमदो तारीफ़ करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब क्वायर के साथ मिलकर खुदाम की तारीफ़ करेंगे। गीत नंबर 55 गाएंगे। एक तारा चमका है, एक नूर सा उतरा है।
दिन के लिए जो खुदा ने फिर मेरी और आपकी ज़िंदगी में बख्शा, ताकि हम उसकी सताइश करें और उसकी शुक्रगुजारी करें। कोई भी दुआ कर सकता है चंद अल्फाज में। ज़मीन और आसमान के खालिक व मालिक रब्बना आज तेरा दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ करती हूँ, तेरे नाम की तमजीद करती हूँ, तेरे नाम की सताइश करती हूँ। खुदावंद आज की इस खास दिन के लिए खुदावंद, आज के तेरे पैदा होने के दिन के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ कि तू हमारी जिंदगियों में आया और हमें खुदा से हमारे रास्ते को जोड़ा खुदावंद, हमारे रिश्ते को जोड़ा खुदावंद। इसके लिए दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद। तेरे आ जाने से खुदावंद हम सब ने निजात पाई, जिंदगी पाई खुदावंद, तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद। ऐ खुदावंद जितनी जाने यहाँ पे मौजूद है खुदावंद, एक जान के लिए, एक घराने के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद। खास तौर पर खुदावंद तेरे खादम के लिए और तेरे खादम के घराने के लिए खुदावंद जिनकी गहराइयों से तेरा शुक्र करती हूँ। अपने खादम को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, अपने नाम और जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल कर खुदावंद। इसी तरह खुदावंद हम सबको छू और बड़ी बरकत दे। जितने लोग नहीं आ सके उनके रास्ते में जितनी रुकावट है वो यीशु के नाम में चली जाए खुदावंद। ऐ खुदावंद तूने हमें आने का फजल दिया ताकि हम तेरे घर में आ सके और तेरे इस पाक दिन को खुदावंद मना सके खुदावंद, इस खुशियों में शामिल हो सके खुदावंद। हम उन लोगों से अच्छे नहीं हैं जिनको तुमने अपने पास बुला लिया है, लेकिन तेरा रहम है, तेरा तरस है खुदावंद, जो तूने हमें आज भी जिंदों की जमीन में रखा खुदावंद, ताकि हम तेरे घर में आ सके खुदावंद और तेरे नाम का शुक्र कर सके खुदावंद। मैं दिल की गहराइयों से तेरे घर, तेरे नाम का शुक्र और तेरे नाम की तमजीद करती हूँ। सब कुछ मांगती हूँ तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। गीत नंबर 374 हम गाएंगे। ये पादरी हिस्किल सरोश का लिखा हुआ गीत है। तू मेरी खुशी है, तू मेरा मसा है। खुशी का दिन है, इसलिए हम गीत नंबर 374 गाएंगे। तू मेरी खुशी है, तू मेरा मसा है। 374 नंबर गीत आपकी गीतों की किताबें जो आपके साथ
دعا کریں گے اپنے علاقے کے تھانے کے لیے, SHO کے لیے, ساری سیکیورٹی کے لیے جنہوں نے مہیا کی. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ خداوند ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے. موجودہ حالات جو اس وقت ہیں, ہم ان حالات کو خداوند کی حضوری میں رکھتے ہیں تاکہ ہماری سرحدوں کے باہر جو دہشت گردی ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے نام سے ختم ہو جائے. میں اور آپ آرام سے سوتے ہیں, لیکن جو لوگ سرحدوں پہ ہیں وہ ہماری حفاظت کرتے ہیں. ہم اپنے ان بچوں کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کریں جو فورسز میں ہیں, جو پولیس میں ہیں, آرمی میں ہیں, بری اور بحری افواج میں شامل ہیں. ہم ان سب کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں اور خاندانوں کے لیے خاص طور پر, اور آج کے دن کے لیے خدا کا شکر ادا کریں. کوئی بھی دعا کر سکتا ہے, چھوٹی دعا کیجیے, شکر گزاری کیجیے, آپ کو آزادی ہے. قدوس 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 قدس پاک جلال کرم, تو فضل سے بڑا خدا ہے, تو رحم کرنے والا, الفا اومیگا, اول آخر, ابتدا انتہا ہے. تمام تاریخیں تیرے لیے ہیں. تیرا شکر گزارتے ہیں آج کے خوبصورت فتح مند دن کے لیے جس میں تو نے اپنا فضل کیا بنی نوع انسان پر, جب کہ بنی نوع انسان اور تیرے درمیان خلا تھا, دوری تھی, تو نے اپنا فضل کیا, اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا, تو نے ہماری نجات, رہائی اور مخلصی کا بندوبست کیا. خداوند تیرا شکر ہو. جتنے لوگ آج تیرے گھر میں آ چکے ہیں, ایک ایک پہ فضل کر, رحم کر, اور توفیق کا حکمہ سے ڈر خوف میں رہتے ہوئے تیرے کلام کے مطابق خداوند اسی کے نقشے قدم پر چلے, تیرے نام کی عزت اور جلال دیں. پاک جلال کرم خاص طور پہ محنت کرتے ہیں ہمارے ملک میں سلامتی بخشے, ہر طرح کی دہشت گردی, شیطان کی چلاکی, کرپشن, بیماریاں, وبائیں تیرے نام سے جاتی رہیں. ہمارے ملک میں جو افراتفری, دہشت گردی, مذہبی منافرت پھیلاتی ہیں, ان کے دلوں میں اپنے ڈر خوف ڈال. ملک کا انتظام چلانے والوں کے ساتھ ہو, ان کو بڑی برکت دے تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے, اس میں خوشحالی آئے. آج جہاں کہیں تیرے نام سے تیرے لوگ تیری عبادت میں مشغول ہیں, ایک ایک پہ رحم کرنا, اپنا شافی ہاتھ بڑھانا, جتنے لوگ بیمار ہیں ان کو شفا سے تندرستی دینا. آج کا جو تیرا کلام پیش کیا جائے وہ ہم سب کے لیے باعث برکت ہو, ہم تیرے نام پہ بڑھتے جائیں, روحانی ترقی پائیں. باقی تمہاری رہنمائی کرنا, یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے, آمین. آمین. آج صبح ہماری نصیحت کے لیے جو کلام مقدس کے حصے ہیں, آج کا پہلا ورد یسع نبی کے صحیفہ سے ہے. بائبلیں پڑھی ہیں, صفحہ نمبر 667 667. یسع نبی کا صحیفہ نامہ باب, دوسری آیت سے 7ویں آیت. اگر آپ میں سے کو پڑھنا چاہے ہم آپ کو دیں گے موقع ورنہ. جی پاشا صاحب آپ لے لیں یہ پیسج. یسع نبی کا صحیفہ نامہ باب, دوسری آیت سے 7ویں آیت. اس کے بعد دوسرا جو ورد ہے آج صبح میری اور آپ کی نصیحت کے لیے, تیتس کے نام, مقدس پالوس رسول کا خط ہے. دوسرا باب 11ویں آیت سے 14ویں آیت. جو بچے بیرون ملک سے آئے ہوئے ان میں سے بھی کوئی پڑھ سکتا ہے کہ وہ باہر جا کے بائبل بھول جاتے ہیں. اگر پڑھنا چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں, ورنہ میرے پاس یہ 2-3 پادری بیٹھے ہیں, میں نے ان کو دیں گا. تیتس کے نام, مقدس پالوس رسول کا خط, دوسرا باب 11ویں آیت سے 14ویں آیت, صفحہ نمبر 209. آپ کے پاس, آپ کے سامنے جو بائبل مقدس پڑھی ہے, صفحہ نمبر 207 209. تیتس دوسرا باب 11ویں آیت سے 14ویں آیت. ٹھیک ہے, آپ پڑھ لیں. اس کے بعد ہم ایک گیت گائیں گے. کون سا گیت گائیں گے؟ جو جوش کے ساتھ گائیں گے. اور یہ چونکہ کرسمس کے گیت پھر ہم پورا سال نہیں گاتے. جو گیت ہم اس وقت گائیں گے کرسمس کے تعلق سے, جو بہت گاتے ہیں ہم, آہ یسوع آیا, زمین پر خوشی کرتے ہیں سارے آسمان. پھر ہم مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل میں سے پہلے باب کی پہلی 14 آیات پڑھیں گے. مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل, پہلا باب, پہلی آیت سے
14वीं आयत तक। क्योंकि हाथ से खड़ा हुआ पादी साहबान, आप दोनों में से कोई ले लें। आज इबादत के बाद चंद लोग हमारे पास आ रहे हैं, उनकी तंजीम का नाम रिज़्क है। और जो लोग अपने रिज़्क में से, अपनी रोटी में से, अपने खाने में से दूसरों की तवाज़े करते हैं, फिर खुदा उनके रिज़्क में कमी नहीं आने देता। इसलिए हम खुदा का शुक्र अदा करें। शाम 5 बजे चंद लोग हमारे पास आएंगे, उनके पास चंद गिफ्ट हैं, वो देंगे। जो आना चाहते हैं वो खुशी से आएँ। बाद में बाज़ औक़ात लोग फिर मुझे फ़ोन करते हैं, पादी साहब ये तो ठीक नहीं है हमारा गिफ्ट, हम ऐसे ही हैं, रहे हुए हैं। भाई नहीं रहे हुए तो ना आए, आप ना लें, वो लें जो खुशी से कबूल करना चाहते हैं। इसलिए हम इन दिनों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। ये दिन ताज़गी के दिन है, खुशी के दिन है, ये दिन मोहब्बतें बांटने के दिन है। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का तो मतलब ही खुशी है, मतलब ही मोहब्बत है। इसलिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हुए दुआ करते हैं कि खुदा हम सब पर रहम करे। एक नया कपल है, ज़हूर आपके बच्चे आए हुए, गफूर भेजे ज़रा दोनों को, ताकि हम उनके लिए दुआ भी करें और उन्हें गिफ्ट भी देते हैं। घराने के लिए तालियां बजाएं। जो लोग खुदा के कलाम को तरजीह देते हैं, खुदा उन्हें बरकत देता है। हम आप सबके लिए, आपकी मौजूदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं और दुआ गो हैं
इस साल का ये क्रिसमस आप सबके लिए बरकत का सबब ठहरे। आज का पहला विर्द यशायाह नबी का सहीफ़ा, बाइबल आपके सामने है, ज़रूर खोलें। आप लोगों को आवाज़ आ रही है जो बाहर बैठे हैं? थैंक यू। आप मुझे ज़रूर बताया करें अगर आवाज़ क्लियर ना हो, सही तरह से अल्फाजों की आपको समझ ना आ रही हो, पीए सिस्टम को हम बेहतर तरीके से ये आवाज़ आप तक पहुंचा सकते हैं। आज का पहला विर्द कलाम मुक़द्दस में से जो लोग तारीकी में चलते थे उन्होंने बड़ी रोशनी देखी, जो मौत के साया के मुल्क में रहते थे उन पर नूर चमका। तूने कौम को बढ़ाया, तूने उनकी शादमानी को ज़्यादा किया। वो तेरे हजूर ऐसे खुश हैं जैसे फसल काटते वक्त और गनीमत की तकसीम के वक्त लोग खुश होते हैं, क्योंकि तूने उनके बोझ के जुए और उनके कंधे के लठ और उन पर जुल्म करने वाले के असा को ऐसा तोड़ा है जैसा मध्यान के दिन में किया था। क्योंकि जंग में मुसल्लह मर्दों के तमाम सलाह और खून आलूदा कपड़े जलाने के लिए आग का ईंधन होंगे। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब मशीर, खुदाई कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़ाज की गयूरी ये करेगी। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत ठहरे। आमीन। क्योंकि खुदा का वो फजल ज़ाहिर हुआ है जो सब आदमियों की निजात का बायस है, और हमें तरबियत देता है कि ताकि बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहान में परहेजगारी और आसबाजी और दीनदारी के साथ ज़िंदगी गुजारें, और उस मुबारक उम्मीद यानी अपने बुज़ुर्ग खुदा और मुनज्जी यीशु मसीह के जलाल के ज़ाहिर होने के मुंतज़िर रहें, जिसने अपने आप को हमारे वास्ते दे दिया ताकि फ़िदिया होकर हमें हर तरह की बेदीनी से छुड़ा ले और पाक करके अपनी ख़ास मलकियत के लिए एक ऐसी उम्मत बनाए जो नेक कामों में सरगर्म हो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसी के वसीला से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें ज़िंदगी थी, और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है, और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। लेकिन एक आदमी यूहन्ना नामा मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे, ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाएं। वो ख़ुद तो नूर ना था, मगर नूर की गवाही देने को आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है, दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई, और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फ़र्जंद बनने का हक़ बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलाम मुजस्सम हुआ और फ़ज़ल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। कलाम खुदावंद के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। सब मिलकर कहें, मैं ईमान रखता हूँ एक खुदा कादिर एक बाप पर, जो आसमान ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदा यीशु मसीह पर, जो खुदा का
خدا سے حقیقی خدا مصنوع نہیں بلکہ مولود اس کا اور باپ کا ایک ہی جوہر ہے، اس کے وسیلے سے کل چیزیں بنی، وہ ہم آدمیوں کے لیے اور ہماری نجات کے واسطے آسمان پر سے اتر آیا اور روح القدس کی قدرت سے کنواری مریم سے مجسم ہوا اور انسان بنا اور پینتوس پلاطوس کے عہد میں ہمارے لیے مصلوب بھی ہوا، اس نے دکھ اٹھایا اور دفن ہوا اور تیسرے دن پاک نوشتوں کے مبعوث جب جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا اور باپ کی دائنی طرف بیٹھا ہے، وہ جلال کے ساتھ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے پھر آنے والا ہے، اس کی سلطنت ختم نہ ہوگی۔ اور میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر جو خداوند اور زندگی بخشنے والا ہے، وہ باپ اور بیٹے سے صادر ہے، اس کی باپ اور بیٹے کے ساتھ پرستش و تعظیم ہوتی ہے، وہ نبیوں کی زبانی بولا، میں ایک پاک عام رسولی کلیسیا پر ایمان رکھتا ہوں، میں ایک بپتسمہ کا جو گناہوں کی معافی کے لیے ہے اقرار کرتا ہوں، اور مردوں کی قیامت اور آئندہ جہان کی حیات کا انتظار کرتا ہوں، آمین۔ اس سے پیش کر کے ہم آگے بڑھیں، کلام مقدس کی طرف اپنا دھیان دیں۔ انتظامیہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ سیکٹری صاحب آپ آنا چاہتے ہیں؟ کوئی بھی جو آنا چاہتا ہے جلدی سے آ جائیں، 10 منٹ آج ان کو دے دیتے ہیں۔ انہوں نے بڑا ٹائم دیا ہے چرچ کی خوبصورتی کے لیے۔ باہر جو وائٹ واش ہوا ہے، ڈسٹیمپر ہوا ہے، ڈیکوریشن اس سال بڑی اچھی بڑے خوبصورت طریقے کے ساتھ باہر ہوئی ہے، ہر شخص ہمارے گیٹ کے آگے کھڑا ہو کر دیکھتا ہے۔ اس لیے انتظامیہ کے لیے پہلے تالیاں بجا دیں، ان کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، ان کی محبت کے لیے، ان کے پیار کے لیے، ان کے وقت کے لیے۔ جو آپ کو وقت دیتا ہے نا، وہ سمجھے اپنی زندگی کا حصہ آپ کو دے رہا ہوتا ہے۔ کیا دیتا ہے آپ کو؟ اور یہ بہت بڑی قربانی ہے جو یسوع مسیح نے دی اور ہمیں سکھایا۔ جس ٹیم کی طرف سے آپ سب کو کرسمس کو نئے سال کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہو۔ جس طرح کہ ہم کرسمس کے موقع پہ کسی کی طرف سے خدا کے خادم کو گفٹ دیتے ہیں، میں درخواست کروں گا بھائی صاحب سے آپ سامنے آ جائیں۔ کسی آپ بھی اجازت وزن اور جہاز کا وزن برابر ہی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ بات آپ کو بھی رکھتے ہیں۔ آپ سامنے آ جائیں۔ تھینک یو۔ قاضی کریم صاحب آپ سامنے آ جائیں۔ جلدی سے نیچے آ جاؤ۔ آپ کا ساتھی کدھر ہے بھائی؟ یہ جو دونوں آلٹر بوائے ہیں نا جی، ان کی دوستی بھی بڑی ہے، کام بھی اکٹھا کرتے ہیں اور باہر بھی بغیر بتائے دور چلے جاتے ہیں، پھر میں ان کو ڈھونڈتا رہتا ہوں۔ اس لیے ان بچوں کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ وہ آنے والے وقت میں خدمت گزاری کے اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ بچوں کے سانس بند ہو جاتے ہیں، تو ہم نہیں چاہتے کہ بچوں کے سانس بند ہو، آزادی کے ساتھ وہ خدا کا کلام سیکھیں۔ مسز جان آپ آگے آ جائیں گی۔ مسز جان بشپ رانا پادری جان وکٹر مل صاحب، ان کا خاندان، پھر ان کے بعد ہم یہاں پہ آئے پادری وکٹر کھوکھر صاحب، ان کے خاندان کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں۔
पादरी नासिर के लिए, उनके घराने के लिए। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमें खुदा ने ये खिदमत दी ताकि हम उनके लिए दुआ कर सकें और उनकी खिदमत के लिए खुदा का शुक्र अदा कर सकें। चल साहब आप सामने आ जाए। जब कहीं कोई सुर खराब होती है ना, बड़े गुस्से से देखते हैं, मुझे भी गुस्से से देख लेते हैं। सुर खराब खुद करते हैं, गुस्से से मुझे देखते हैं। हम इस बड़ी अहम खिदमत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं क्वायर के सारे बच्चों के लिए, जिन लोगों ने क्वायर में खिदमत की है। अगर यहाँ पे हैं तो हम उनको भी दुआ खैर देते हैं। मीडिया को भी कुछ मिलना चाहिए। ये इंतखाब के हम शुक्रगुजार हैं। ये हमारी आवाज़ दुनिया तक पहुंचाते हैं। फिर सबसे बड़ी, मैं पूरा हफ्ता देखता रहता हूँ इंतखाब को, लेकिन इतवार वाले दिन मैं ज़्यादा खुश होता हूँ। भला क्यों? इतवार को इसके सर पे बाल उग जाते हैं। हम शुक्रगुजार हैं इंतखाब के लिए, इसकी खिदमत के लिए, इनके ख़ानदान के लिए। खुदा ने पोता दिया है, तालियां बजाएं इनके लिए, ये बड़ी बात होती है। सर ये बुके ला दें, ये वापस लेके जानी है। और सुलेमान आ गया भाई, तालियां बजाए इसके लिए। थैंक यू। चर्च की तरफ से हम अपने बुजुर्ग मिसिस विजन जानवर से दिखाकर को भी वापस आए दोबारा। चर्च की तरफ से हमें फूलों का बुका देंगे। दे दे इजाज़त जल्दी से आ जाए, काफ़ी टाइम हो गया। सुलेमान अब चले गए हैं? आ जाइए यार, तो हमारे पास बैठे। God bless you. थैंक यू बुआ जी। खुदा बुआ जी को सेहत तंदुरुस्ती दे। हम उनके ख़ानदान के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। थैंक यू। सेक्रेटरी साहब के लिए तालियां बजा दें। आगे आके बताएं। अज़हर के बेटे के लिए ख़ास दुआ है, तो अपना शाफी हाथ उसकी तरफ बढ़ा। ये हादसाती दौर है, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, इसलिए बाप हम कलीसियाई तौर पर उस जवान के लिए दुआ करते हैं। तो उसे अपनी पनाह में ले, डॉक्टर्स को अक्ल दानिश और फ़हम अता फरमा ताकि वो बच्चा शिफा पाए। उस जवान के लिए ख़ास मिन्नत करते हैं और शुक्रगुजार हैं उन ख़ानदानों के लिए जिन्हें तूने औलाद जैसी नेमत दी है। भाई पाशा के लिए, उनके घराने के लिए और ख़ास तौर पर एथन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद तूने उन्हें एक और पोते जैसी नेमत दी और उन लोगों के लिए भी ख़ास दुआ है जिन्हें तूने खुशियाँ दी हैं। उन बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए जो कामयाब हुए हैं, उन ख़ानदानों के लिए जिन्होंने नए घर लिए हैं, नई गाड़ियाँ ख़रीदी हैं, उन ख़ानदानों के लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं जिनके ख़ानदानों में शादियाँ हुई हैं। खुदा हम तेरा जितना भी शुक्र अदा करें कम है। आज के दिन शुक्रगुजारी की कुर्बानी कलीसियाई तौर पर तेरे हुजूर गुजरानते हैं। पूरी कलीसिया को आने वाले वक्त में और आने वाले नए साल में भी ढेरों खुशियाँ दे। जो कमज़ोर हैं उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे। खुदा बाप, बेटे और रुल कुछ के नाम से। खुदा का खादिम होते हुए आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। ये दिन, ये घड़ियाँ, ये लम्हे बहुत जल्दी गुज़रते हैं, लेकिन हम उन लोगों को कभी
भूलते नहीं हैं जिन लोगों ने मेहनत की है इस चर्च में भी और कलीसिया में भी। हम उनकी खिदमत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं, आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं, और हम सब खादिम अपने ख़ानदानों की तरफ से भी आप सबको क्रिसमस मुबारक कहते हैं। क्रिसमस की खुशियाँ आपको मुबारक हों। जो बच्चे बाहर हैं वो आप सबको याद करते हैं, वो ये इबादत देखते हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं। मैं और आप आज के दिन जो मैसेज है, जो पैसेज पढ़े गए हैं, पूरी दुनिया में जहाँ एपिस्कोपल सिस्टम है, बिशपी निज़ाम है, हमारी बड़ी अच्छी एक तरतीब है, और हम उस बुक को लेक्शनरी कहते हैं जिसमें ये हवाले दर्ज होते हैं। पूरी दुनिया में फिर वही हवाले पढ़े जाते हैं, सेंट जॉन चर्च में भी, और चर्च ऑफ इंग्लैंड में, चर्च ऑफ इंडिया में भी, चर्च ऑफ अमेरिका में, जहाँ कहीं भी एपिस्कोपल सिस्टम है, यही हवाले आज के लिए मखसूस हवाले हैं। कई दफ़ा आपने इन हवालों को पढ़ा होगा, कई दफ़ा इन पे कलाम भी सुना होगा, लेकिन एक तारीखी बात बताना चाहता हूँ। जब मैं और आप एक किताब पढ़ लेते हैं तो फिर हम रख देते हैं, फिर हम उसको पढ़ते नहीं हैं। कोई मैगज़ीन पढ़ लेते हैं, बस एक दफ़ा पढ़ लिया छोड़ देते हैं। लेकिन खुदा का कलाम, खुदा ने हमें एक ऐसी चीज़ बख्शी है, हम इसको हर रोज़ पढ़ते हैं, और हर रोज़ एक नया पैगाम इसमें से मुझे और आपको मिलता है। और उस पैगाम का मतलब क्या होता है? मेरी और आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आए। हकीकी खुशी ये क्रिसमस ही है। क्रिसमस के वसीला से हमारे चेहरों पे मुस्कुराहटें आ जाती हैं। हम तैयारियां करते हैं, नवंबर से शुरू हुए, और आज का दिन जिसके लिए तैयारी करते हैं बड़ा दिन कहलाता है, लेकिन बहुत जल्दी गुजर जाता है। तैयारी बड़ी करते हैं हम। इसी तरह मैंने और आपने वो तैयारी करनी है कि जब मसीह आए, मुझे और आपको पता नहीं होगा कि वो कब आए, लेकिन मुझे और आपको तैयार होके बैठना है। अब हमें तो बड़ा तजर्बा हो गया, बारातें इतनी लेट आ जाती हैं, दुल्हन तैयार होके बैठी होती है। कलीसिया उसकी दुल्हन है, कलीसिया को तैयार रहना चाहिए, और उसकी तैयारी के लिए खुदा का कलाम जो मेरे और आपके हाथ में है। आज का हवाला जो अंजील मुक़द्दस का हवाला है, ये बच्चे सब ऊपर बैठे, सिर्फ 10 मिनट दे दें, बहुत लंबा पैगाम आपको पता मैं नहीं देता। 10 मिनट आराम से बैठ जाएं, पूरी तवज्जो दें। जो लोग ग्राउंड में बैठे हैं वो तो बहुत ही अच्छा है, धूप लगी है, एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन उन तक आवाज़ मेरी जानी चाहिए। इंतखाब जहाँ भी लोग बैठे हैं, ये हवाला बड़ा खूबसूरत हवाला है, और कई दफ़ा इस हवाले को हम गैर लोगों के सामने, गैर मसीही लोगों के सामने बड़ी दलेरी के साथ पेश करते हैं। और ये हवाला है, इब्तिदा में कलाम था। मैं अक्सर कहता हूँ ये कलाम अगर आप ऐसे पढ़ लें तो लफ्ज़ ही है ना, अगर ज़रा गौर से पढ़ लें फिर आपके इल्म में इजाफा होता है, लेकिन अगर आप दिल से पढ़ें, सच्चाई से पढ़ें, पूरी तवज्जो के साथ दिल से पढ़ें, तो फिर आपको इसी किताब में मेरा और आपका खुदा नज़र आएगा। वो मुझसे और आपसे गुफ्तगू करता है, बात करता है। और लिखा इब्तिदा में कलाम था ही कलाम, शुरू से ही था। इब्तिदा में कलाम था, और कलाम खुदा के साथ था। अगर इब्तिदा में था ही कलाम और वो था खुदा के साथ, तो फिर एक ही चीज़ है ना। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम ही खुदा था। लोगों की समझ में नहीं ये बात आती, मेरी और आपकी समझ में ये बात आती है। और फिर हुआ क्या?
यही इब्तदा में खुदा के साथ था। क्या खुदा के साथ था? हैं जी? कलाम। और कलाम आगे जाके लिखा है सब चीज़ें उसी के वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई, और उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी खुदा का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल, क्योंकि वो फिर अपनों के घर आया तो अपने ने उसे कबूल। और ये जो कलमा था जो खुदा के साथ था और खुदा से इंसान की दूरी के सबब खुदा ने फिर इस कलमा को जिस्म बख्श दिया। यीशु मसीह खुदा का पाक और कामिल ज़ात का इजहार है। यीशु मसीह खुदा का इजहार है, पाक भी है कामिल भी है, हम में से कोई कामिल नहीं है। यीशु मसीह को हम खुदा का कलाम इसलिए कहते हैं क्योंकि यीशु मसीह ने आसमानों पर रहने वाले खुदा को, जिसे इंसान उसके नूर जलाल में देखकर जिंदा भी नहीं रह सकता, मैं और आप खुदा को देख नहीं सकते। मूसा गया था ना पहाड़ पे, नहीं देख सका, उसकी आंखें क्या हो गई थी? धुंधला गई, हम नहीं देख सकते थे। लेकिन खुदा ने फिर इसके लिए इंतज़ाम किया। यीशु मसीह ने उस पाक कामिल जलाली और रूहानी खुदा को इंसान बनकर हमको दिखाया, इसलिए हमने देखा। खुदा ने अपने बेटे हमारे निजात जिंदा खुदावंद यीशु मसीह को कामिल जलाली नूरानी खुदा को इंसान बनकर हम पर जाहिर कर दिया, इसलिए वो खुदा का कलाम है। इसलिए हम कहते हैं कि इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था, और वही कलाम फिर मुजस्सम हुआ क्योंकि उसने खुदा के ज़हन, उसकी सोच को बने और इंसान पर जाहिर किया। यीशु मसीह खुदा का कलाम होने के नाते वो खुदा की नुमाइंदगी, डिवाइन रिप्रेजेंटेशन करता है, रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। दीगर लीडर आए, अंबिया कराम आए, वो खुदा के नुमाइंदे बन के आए थे। यीशु मसीह खुदा का नुमाइंदा नहीं बल्कि वो खुदा की नुमाइंदगी, इसलिए हम उसके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। वो इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और खुदा के कलाम में लिखा है वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की गवाही देता था। हकीकी नूर जिस पर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में था, वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीले से पैदा हुई और दुनिया ने उसको ना पहचाना। हम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है बाइबल में, पैदाइश की किताब में हम खुदा के लिए हम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, मैं का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल हुआ, और हम में खुदा भी था और बेटा भी मौजूद था, इब्तिदा में था। अब मेरे लिए और आपके लिए जो ख़ास बात यहाँ पे लिखी है, वो अपनों के घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। ईमान क्या चीज़ है? क्योंकि यीशु मसीह को जिस तरह उस वक़्त के लोगों ने देखा, मैंने नहीं देखा, आपने भी नहीं देखा। ईमान के साथ, ईमान है क्या? ईमान का मतलब है भरोसा, ईमान का मतलब है यकीन, एतबार। अब हमारे ज़मीर का ईमान के साथ गहरा ताल्लुक है। क्या ताल्लुक है? इसमें नेक निजती का होना ज़रूरी है। ईमान में बगाड़ उस वक़्त आता है जब बदनियती हो। हम कहते हैं ना हम सब ईमानदार हैं, ऐसा भी ईमानदार हो, खुश खुर्रम हो के आओ, अब चले हम ता बैतुल हो। लेकिन जब
اس ایمان میں بدنیتی آ جاتی ہے تو پھر بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، اور اگر اور زیادہ بے اعتقادی پیدا ہو جائے تو پھر انسان تخریب کاری کی طرف پڑ جاتا ہے۔ اور جتنی تخریب کاری اس وقت دنیا میں ہمارے ملک میں ہو رہی ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ ایمان میں بگاڑ پیدا ہو گیا۔ اپنی طرف سے تو وہ جو بم بلاسٹ کرتے ہیں وہ اپنے ایمان کے مطابق تو وہ صحیح کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس ایمان میں بگاڑ ہے جو تخریب کاری کی طرف ان کو راغب کرتا ہے، لیکن مجھے اور آپ کو نہیں۔ اس لیے کہ خدا کا کلام کہتا ہے جس پہ میرا رب کا ایمان ہے، بھروسہ ہے، وہ نہ خون سے، نہ جسم سے، نہ خواہش سے، نہ انسان کے ارادے سے، بلکہ خدا سے پیدا، اس لیے ہم اس کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں۔ کہیں کیوں نہ بھائی وہ انسان کے ارادے سے پیدا نہیں ہوا، انسان کی خواہش کے مطابق پیدا نہیں ہوا، وہ خون سے نہیں، جسم سے نہیں، بلکہ خدا سے پیدا ہوا، اور کلام مجسم ہوا، اس نے جسم اختیار کر لیا۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ خدا تو ممکنات اور ناممکنات کا خدا ہے، وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا۔ اس سے بڑا گفٹ، اس سے بڑا تحفہ میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ہو سکتا ہے کہ اس نے مجھ پر اور آپ پر فضل کیا۔ مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے؟ تاریکی سے نکل کر روشنی میں آنا ہے۔ جو پہلا حوالہ پڑھا گیا ہے، نکالے ذرا یسائی نبی کا صحیفہ کہ کیوں لکھا گیا، کیوں خدا کو اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجنا پڑا۔ ایک آیت جو کلام مقدس میں 9ویں باب میں لکھی گئی، 9ویں باب کی 2 آیت پڑھ رہا ہوں۔ جو لوگ تاریکی میں چلتے تھے انہوں نے بڑی روشنی دیکھی، جو موت کے سائے کے ملک میں رہتے تھے ان پر نور چمکا۔ تو اس سے پہلے خداوند یسوع مسیح کے آنے سے پہلے لوگ تاریکی میں تھے۔ کہاں تھے جی؟ تاریکی میں۔ تو کون نور چمکا؟ میرا رب کا نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح۔ اس لیے لکھا گیا جو موت کے سائے کے ملک میں رہتے تھے ان پر نور چمکا۔ تو نے قوم کو بڑھایا، تو نے ان کی شادمانی کو زیادہ کیا۔ وہ تیرے حضور ایسے خوش ہیں جیسے فصل کاٹتے وقت۔ ہماری شادمانی دوبالا ہوئی ہے نا، اسی لیے اب کہتے ہیں شادمان شادمان شادمان۔ ان لوگوں پر جو تاریکی میں رہ رہے تھے، آج بھی دنیا تاریکی میں ہے، وہ لوگ آج بھی تاریکی میں ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، جو اس پر بھروسہ نہیں رکھتے، جس کی محبت ہے، اس کا پیار ہے کہ وہ ہمیں خوشیاں دیتا ہے، اور ایسی خوشی جب لوگ فصل کاٹتے ہیں، جن کے گھروں میں نئی فصل آتی ہے، نیا اناج آتا ہے، نئی گندم آتی ہے، نئی چاول آتے ہیں، ان سے پوچھیں وہ کتنی محنت کرتے ہیں، اور محنت کرنے کے بعد جب وہ فصل کو کاٹ کے گھروں کی طرف لاتے ہیں تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ فصل وڈن گے خوشی دے نال گا گا کے صدا، پھر ہمارے اندر خوشی آتی ہے۔ اور یہ خداوند یسوع مسیح کے اس دنیا میں آنے کی وجہ سے ہمارے اندر خوشی ہے۔ کیسی خوشی؟ جیسے غنیمت کی تقسیم کے وقت لوگ خوش ہوتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ غنیمت کا کیا مطلب ہے؟ ایسی چیز جس کے ہم حقدار بھی نہیں ہوتے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، وہ چیز ہمیں مل جائے تو ہماری دلی خوشی ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے اس کے لیے محنت نہیں کی ہوتی، لیکن خدا مجھے اور آپ کو بخش دیتا ہے۔ یہ وجہ تھی کیونکہ لوگ لکھا، کیونکہ تو نے ان کے بوجھ کے جوئے اور ان کے کندھے کے لٹھ، ان پر ظلم کرنے والے کے عصا کو ایسا توڑا جیسے مدیان کے دن میں کیا تھا، کیونکہ جنگ کے مسلح مردوں کے ساتھ سلاح اور خون آلودہ کپڑے اور جلانے کے لیے آگ کا ایندھن ہوں گے۔ جو لوگ جنگ کرتے تھے، جو ایک دوسرے کو مارتے تھے، ان چیزوں کو تو ختم کر دے گا۔
آج بھی دنیا میں جہاں جنگ و جدل ہے، جہاں مشکل ہے، پریشانی ہے، لوگ مر رہے ہیں، خواہ وہ فلسطین ہو، خواہ وہ اسرائیل ہو، خواہ وہ کشمیر ہو، خواہ دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو، جہاں بھی جنگیں ہیں، انسان وہاں پہ مر رہے ہیں۔ تو اس وقت بھی حالات ایسے تھے، پھر خدا کو ترس آیا اور پھر خدا نے کہا کہ لوگوں کو تاریکی میں سے نکالیں، ان کو روشنی دیں، اور وہ روشنی محبت کے وسیلے سے آئی۔ اس لیے کلام میں لکھا گیا ہے، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہمیں بیٹا بخشا گیا۔ یہ سبب ہے۔ کیا سبب؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کہ لوگ تاریکی میں تھے، موت میں تھے، اندھیرے میں تھے، خدا نے ان پر روشنی، نور بھیجا، اور وہ نور میرا اور آپ کا نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح ہے، جس کے لیے ہم پھر کہتے ہیں ہاں ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور وہ عجیب مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ سارے کام اس کے عجیب ہیں، اس لیے وہ امن کا شہزادہ ہے۔ ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اس لیے لوگ ہمیں بھی کئی دفعہ کہتے ہیں غربت بھی ہے پھر بھی خوش ہیں، کہتے ہیں وسائل بھی زیادہ نہیں ہیں پھر بھی کرسمس پہ 6 جوڑے بنا لیتے ہیں، ان کے گھروں میں ہر چیز ہوتی ہے، ڈرائی فروٹ بھی ہوتا ہے، اتنی چیزیں ڈیکوریٹ کر دیتے ہیں۔ بھائی جی سن لیں بہنوں، غربت جیب سے شروع نہیں ہوتی۔ آپ اچھا کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، سرو کرتے ہیں پیسوں کو۔ یہ جو غربت ہے نا، یہ جیب سے شروع نہیں ہوتی، غربت سوچ سے شروع ہوتی ہے۔ ہماری سوچ میں ایسی بات نہیں ہے۔ ہمارا مسیحا سب سے بڑی دولت ہمیں دے کے گیا، اس نے مجھے اور آپ کو نجات بخش دی۔ جو کچھ پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی سلطنت، اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہیں ہوگی۔ اس لیے ہم کہتے ہیں بادشاہوں کا بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ۔ یہ سبب ہے کہ وہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، اور اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہیں، آگے بڑھے گی۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے اب تک حکمران رہے گا، ہمیشہ تک ہی رہے گا۔ یہ جو دنیا کے بادشاہ بنتے ہیں نا، وہ تو ختم ہو جاتے ہیں۔ جہاں پہ لکھا ہے کہ اس کی انتہا ہی نہیں، آج تک حکمران رہے گا۔ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے اب تک حکمران رہے گا، عدالت اور صداقت اسے قیام بخشے گی۔ عدالت اور بولے کیا ہو گیا؟ ابھی تو 12 بجے ہیں، کچھ نہیں ہوا۔ کیڑے والے 12 بج گئے نے تاڑے؟ سنیں خدا کا کلام، اس آیت کو جہاں 2 لفظ ہیں ان کو یاد رکھیں، عدالت اور عدالت اور یہ دونوں چیزیں آج پاکستان میں نہیں ہیں، ہمارے گھروں میں نہیں ہیں۔ نہ عدل ہے نہ انصاف ہے، ہمارے گھروں میں بھی نہیں ہے۔ اس کی مثالیں دے سکتا ہوں میں۔ صداقت نہ ہمارے گھروں میں ہے اور نہ ہمارے ملک میں ہے، اس کی کمی ہے، اس کا فقدان ہے۔ آج بھی میں کہتا ہوں تعلیم بہت زیادہ ہے دنیا میں، لیکن پھر بھی جہالت ہے۔ جہالت اس لیے ہے کہ ہم غلط کو غلط نہیں کہتے، ہم ہاں کر لیتے ہیں، ہم ہاتھ کھڑا کر دیتے ہیں۔ ہمارے لیڈرز بھی ایسے کرتے ہیں۔ پہلے وہ ہمیں یوز کرتے تھے، اب ہمیں ابیوز بھی کرتے ہیں۔ لیڈر سے بھی کہنا چاہتا ہوں جنہیں خدا نے ذمہ داری دی ہے، میں ان سے بھی آج درخواست کرنا چاہتا ہوں، میرا اور آپ کا مسیحا جس پر میرا اور آپ کا ایمان ہے، جس کی میں اور آپ منادی کرتے ہیں، اگر کوئی مجھے کہے کہ مجھے یسوع مسیح دکھا، تو میں کہاں سے دکھاؤں گا؟ یسوع مسیح میرے پاس ہے،
جن چیزوں سے میں نے اور آپ نے یسوع مسیح کو دنیا کو دکھانا ہے، ساتھیوں کو دکھانا ہے، محلے داروں کو دکھانا ہے، جہاں میں اور آپ کام کرتے ہیں وہاں دکھانا ہے، چلتے پھرتے جس دنیا میں جاتے ہیں وہ تو ہمارا خراب ہو گیا ہوا ہے، وہ ہمارا کردار ہے۔ ہم نے اپنے رویوں سے یسوع کو دکھانا ہے، ہم نے اپنے رویوں سے، اپنی سوچ سے، اپنی گفتگو سے۔ اگر میری اور آپ کی گفتگو میں، اگر میری اور آپ کی گفتگو میں ایک بہت بڑی مٹھائی والی دکان ہے، کوئی بتا سکتا ہے کتنی مشہور ہے؟ لوگ کہتے ہیں اے اتھوں آئی ہے، بولے بولے، ہاں جی، پھر بولیں، وہ مٹھائی کیوں مشہور ہے؟ اس لیے کہ اس میں وہ شیریں بہت ہے، وہ شیریں ہے، میٹھی ہے، لوگ چاہتے ہیں کہ وہاں کی ہو، اور شیریں زبان میری اور آپ کی ہونی چاہیے۔ میں اور آپ بولیں تو لوگ قائل ہوں، مائل ہوں، اور گھائل نہ ہو میری اور آپ کی گفتگو سے۔ زخمی ہم کر دیتے ہیں لوگوں کو، ایسے دیکھتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے۔ گھر میں بھی کئی دفعہ بچوں کو ایسے دیکھے نا تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ غصے میں ہے۔ آپ لوگوں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں، اپنے رویوں سے یسوع مسیح کو دکھائیں۔ میرے اور آپ کے رویے ٹھیک نہیں ہیں، نہ ہماری زندگی میں عدالت ہے، عدل ہے، نہ ہماری زندگی میں صداقت ہے۔ سب، میں بھی ان میں شامل ہوں۔ عدالت اور صداقت اسے قیام بخشے گی، رب الفاظ کی غیوری یہ کرے گی۔ میرا رب کا خدا غیور خدا ہے۔ کبھی اچھا دور تھا جب ہمارے لیڈر غیور تھے، ان میں غیرت تھی، اور وہ عدالتوں میں بھی قسم نہیں اٹھاتے تھے، ان کی گواہی قائم تھی۔ وہ تھانے میں بھی جاتے تھے تو تھانے دار کھڑا ہو جاتا تھا اور کرسی دے دیتا تھا۔ وجہ کیا تھی؟ وہ اپنے کردار سے، اپنی گفتگو سے جانے جاتے تھے کہ یہ مسیحی لیڈر ہے، یہ مسیحی رہنما ہے۔ کاش آج کے رہنما، آج کے لوگ، ہم سب میں بھی، میری اور آپ کی زندگی میں، آپ کے خاندانوں میں، ہمارے بچوں میں یہ چیزیں موجود ہوں۔ پہلی بات بھول گئے ہو، عدالت، عدل، انصاف۔ دوسری بات صداقت، سچائی، جو نہیں ہے آج۔ ان دونوں چیزوں کی مجھے اور آپ کو ضرورت ہے، جس کے لیے نہ کسی فقیر نے، نہ کسی ولی نے، نہ کسی شاعر نے ایک شعر کہا، عام آدمی، لڑاکا آدمی، نام اس کا ظفر تھا، کہتا ظفر، آدمی اس کو نہ جانیے، آدمی اس کو نہ جانیے گا، وہ کیسا ہی صاحب فہم اور ذکا کیوں نہ ہو، کتنے ہی عقل مند کیوں نہ ہو، کتنا ہی پڑھا لکھا کیوں نہ ہو، اس کو صاحب فہم و ذکا ہو، اس کو نہ انسان نہ جانیے۔ کون؟ کس کو؟ جسے عیش میں یاد خدا نہ ہو، جو عیش و عشرت میں پڑا ہو، خدا یاد ہی نہ ہو۔ اس لیے میں نے شروع میں جب آمد کا پہلا اتوار تھا، میں نے یہی بات کی تھی کہ خوشیاں منائیں لیکن خدا کے ڈر میں رہ کے، خوف میں رہ کے۔ جسے عیش میں یاد خدا نہ ہو اور جسے تیش میں خوف خدا نہ ہو۔ جب میں اور آپ تیش میں آتے ہیں نا، خدا کا خوف کوئی نہیں۔ صحیح کہہ رہا ہوں، غلط کہہ رہا ہوں؟ اگر میں کوئی غلط بات کہوں تو مجھے آپ نے باہر جا کے بھی بتانا ہے کہ آپ نے یہ بات غلط کی تھی۔ وہ شخص خواہ کتنا پڑھا لکھا ہو، کتنا بڑا لیڈر کیوں نہ ہو، اگر وہ تیش میں آ کر خدا کو یاد نہیں کرتا، خدا کو ہی بھول جاتا ہے۔ ایک آخری بات، ایک خدا کا بندہ، اس کا نقصان ہوا، اس کے بیٹے نے کہا بار بھائی جانے نہیں دینا، اس نے کہا یار مجھے معاف کر دیں، کہتا معافی نہیں دینی۔ تو باپ نے بیٹے سے کہا یار وہ کیا کہہ رہا ہے آپ کو؟ اس نے کہا وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے معاف کر دے۔ تو اس نے کہا تو اس کو معاف کر دے، کہنا ہے نہ نقصان ہوا ہے، معاف کیسے کر دوں؟ اس نے کہا بات سن بھائی، اگر تو اس کو نہیں معاف کرے گا، اور اگر اللہ تجھے معاف نہ کرے، خدا تجھے معاف نہ کرے، پھر کیا کرے گا؟
ڈر اس وقت سے کہ تیری شکایت کوئی خدا کے آگے نہ کر دے. سمجھ رہے اس بات کو؟ میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں، اپنے آپ کو کوشش کریں میں اور آپ زندگی میں ایسے کام کریں کہ ہم جب خوشحالی میں ہوں تو خدا کو نہ بھولیں، اور جب عروج پہ ہوں تو پھر ہم انسانیت ہی کھو بیٹھیں، تکبر چھوڑ دیں. میں ایک اکثر لوگوں کو، غیر لوگوں میں بھی بیٹھا کہتا ہوں، ڈاکیا کہتا ہے مجھے ایک خط ملا انسانیت کے نام. کیا ملا؟ انسانیت کے نام. اور یہ کہاں سے میں نے لیا بات؟ نکالیں ذرا تیتس، وہ جو حوالہ پڑھا گیا ہے وہ نکالیں ذرا. وہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے تیتس کے خط میں، ابھی جو ہم نے پڑھا، کیونکہ خدا کا وہ فضل ظاہر ہوا جو سب آدمیوں کی نجات کا باعث بنا. 14ویں آیت، جس نے اپنے آپ کو ہمارے واسطے دے دیا تاکہ فدیہ ہو کر ہمیں ہر طرح کی بے دینی سے چھڑائے اور پاک کر کے اپنی خاص ملکیت کے لیے ایک ایسی امت بنائے جو نیک کاموں میں کیا میں اور آپ نیک کاموں میں سرگرم ہیں؟ ہمارے لیڈر نیک کاموں میں سرگرم ہیں، عدالتوں میں گھوم رہے ہیں، سب کے سب، میں بھی ان میں شامل ہوں، میں خود. کیا انسانیت ہے؟ نیک کاموں میں سرگرم رہیں، نیک کام ہم نہیں کر رہے. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، یہ میری حمایت کا فکرہ ہے، پورے اختیار کے ساتھ یہ باتیں کہہ. پولس رسول نے تیتس کو کہا ہے، آپ میری کلیسیا مجھے کہہ رہی ہیں، کیا کہہ رہی ہیں؟ پورے اختیار سے یہ باتیں کہہ اور نصیحت دے اور ملامت کر، کوئی تیری حقارت نہ کرنے پائے. میں نے اور آپ نے کیا بننا ہے جی؟ انسان بننا ہے. خط ملا تھا مجھے انسانیت کے نام. کیا ہوا پھر؟ پتہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے کچھ ملا ہی نہیں ہے، انسان ہی کوئی نہیں ملا. انسانیت نہیں ہے آج. میں نے ایک بڑی میٹنگ میں کہہ دیا، وہ سلیمان یہاں بیٹھا، یہ بھی تھا، میں نے ان کو کہا جی یہ جو قانون بنتے ہیں نا ہمارے ملک میں، یہ آدمیوں نے بنائے ہیں، انسانوں نے نہیں بنائے. تو جو بندہ وہاں پہ انچارج تھا اس نے کہا پادری صاحب آپ غصے میں کہہ رہے ہیں، بیٹھ جائیں. میں نے کہا بھائی جو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ قانون جتنے بنتے ہیں آدمی بناتے ہیں، انسان نہیں بناتے. انسان بنائے تو ان میں انسانیت ہو. آج کی دنیا میں بھی ایسا ہے. اس لیے خداوند یسوع المسیح اس دنیا میں آیا اللہی فطرت میں تاکہ وہ ہو. کیوں؟ میں اور آپ، یہ میں جو بات کوڈ کرنے لگا ہوں غور سے سن لیں. انسان بنا تاکہ اب ہماری باری ہے کہ ہم بھی انسان بن جائیں. خط ملا تھا مجھے انسانیت کے نام، اور ڈاکیا ہی مر گیا پتہ پوچھتے پوچھتے، اور ڈاکیا مر گیا پتہ پوچھتے پوچھتے، عمر ہی اس کی گزر گئی، اس کو کوئی انسان ملا ہی نہیں. تو خدا کا بندہ کہتا ہے خدا تو انسان بن گیا، اب ہماری باری ہے ہم انسان بن جائیں. اور ہم جانتے ہیں کہ لفظ جو انسان ہے یہ انس سے نکلا ہے. یہ فارسی لفظ کا زبان انس، مجھے بڑی انس ہے اس کے ساتھ، اس شخص کو بڑی انس ہے اس کے ساتھ، محبت ہے، پیار ہے، جس کا مطلب ہے محبت کرنے والا. اور بھائی انسان کا مطلب یہ ہے محبت کرنے والا. اس لیے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کچھ پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی. کاش کہ خدا مجھے، آپ کو، ہم سب کو، ہمارے بڑوں کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہی کرسمس کا پیغام. تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ. ہم اس کلام کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. چند الفاظ ہوں دعا کے، کوئی بھی دعا کر سکتا ہے. پھر ہم ایک گیت گائیں گے، آیا یسو یار ساڈے پاس. دعا مانگے. کہ آپ سے بڑے گناہوں کو معاف کر، سچے دل سے توبہ کرے اور آئے یسوع مسیح کے پیچھے چلنے کی سبیل سے. اے یسوع مسیح، ایک ایک گھر کو، ایک ایک جی کو اپنے پاک لب سے بنا کر
हम तेरे नाम से मांगते हैं और मान आते हैं बाप बेटे रूप के नाम से। आमीन आमीन। आया यीशु यार साढ़े पास आज अपना रूप बटा के। गीत नंबर 157 157 मिलकर गाएंगे। मिसेज रफ़ीक आप जाएं, हदिया उठाएं।
इस हदी की तकदीस कर, देने वालों को बरकत दे। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तुझे आज के इस बड़े दिन में, क्रिसमस के मौका पर ये तौफीक बख्शी कि हम अपने हदिये, नजराने, शुक्रगुजारियां, दरखास्तें, मददें तेरे हुजूर गुजार सकें। तो इन हदियों को अपने हुजूर कबूल फरमा, हमें भी अपने हुजूर कबूल फरमा, हमारी खताओं, गलतियों, कुसूरों को मुआफ कर। आज का दिन तेरे लोगों के लिए बरकत, खुशी, राहत और तसल्ली का सबब ठहरे। इनके घरों में किसी चीज की कमी ना आने पाए, इनकी रोटी पानी पर बरकत डाल, इनके मसाइल में गुस्सा दे, इनके कामकाज में बरकत दे, सेहत और तंदुरुस्ती दे, कामयाबी से हमकनार कर। यह तेरे जलाल के लिए सब जो लोग तेरे लोगों के लिए मिठाई और खुराक लेके आए हैं, हम रिस्क और ऑर्गेनाइजेशन के लिए, सारे वर्कर्स के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और दुआ करता है खुदा अपने लोगों को आज अपनी बरकत देकर फरमा, ताकि ये खुशी से जाएं, तेरी खिदमत करें और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले, इनके किरदार से, बोलचाल से, इनकी गुफ्तगू से, ताकि लोग जाने की ये खुशी। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से। ऐ हमारे बाप, तू आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर हुई है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की आज में बख्श दे, जिस तरह हम तेरे सुबह को माफ करते हैं, तू भी हमारे सुबह में माफ। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल बेशक तेरे। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, आप तुम्हारे दिल और ख्याल को खुदा यीशु मसीह की मोहब्बत और पहचान में महफूज रखे। और खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ, कुल ईमानदारों के साथ, गमज़दा खानदानों के साथ, बीमारों के साथ, जंगज़दा लोगों के साथ, बेऔलाद लोगों के साथ, हम सबों के साथ, हमारी लीडरशिप के साथ, चर्चा पाकिस्तान के तमाम बिशप साहबान के साथ और बिशप चर्चा पाकिस्तान के साथ, हम सबों के साथ अब से लेकर हमेशा होती है। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। हम